أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، قفته أبيتك مقدمات علم خطوة مهن. علم خطوة علوم حكمة عملية قرآنية مثل اور ہم ابھی اس کے مقدمات میں، یعنی علم اخلاق. ظاہر ہے کہ علم اخلاق کی بنیادی باتیں اس لیے ذکر کی جا رہی ہیں کہ اس کے بغیر علم خطوت میں قدم رکھنے کا تصور ہی ممکن نہیں. اور یہاں پر ان امور کا اجمالاً ہی ذکر ہو رہا ہے، تفصیلی ذکر نہیں ہو رہا، ورنہ خود پھر علم اخلاق میں کافی غور و فکر کی گنجائش ہے اور مسلسل گفتگو کی گنجائش. بہرحال اب تک گفتگو جہاں تک پہنچی ہے، یہ بار بار آپ کے سامنے ذکر کی گئی بات کہ علم اخلاق میں، وہ علم اخلاق جس کی بنیاد ابن مستویح سے لے کر اور فارابی سے لے کر اور متأخرین معلمین اخلاق تک جو غالب رجحان ہے، اس میں یہ بات بار بار کہی گئی کہ چار بنیادی صفتیں حد اعتدال کو معین کرتی ہیں: حکمت، عفت، شجاعت اور عدالت. اس میں اگر یہ چار صفتیں اور ان کے تمام شجرے آپ کے سامنے ہوں، شاخ در شاخ جو ان سے صفتیں پیدا ہوتی ہیں، تو اقدار و اخلاق کا ایک وسیع علم ہے جو سامنے آتا ہے. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ بنا ہماری اختصار پر ہے، اجمال پر ہے. آج البتہ ٹھہر کر صرف لفظ حکمت اور معنی حکمت پہ گفتگو ضروری معلوم ہوتی ہے. یہ لفظ حکمت بار بار آتا ہے اور کلیدی الفاظ میں سے قرآن مجید میں
پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کے وظائف میں آپ کے فرائض نبوت میں چار اہم چیزیں ہیں، تلاوت آیات، تزکیہ نفوس، اور تعلیم کتاب، اور تعلیم حکمت. وہاں بھی لفظ حکمت ہے اور مقرر آیا، بار بار آیا. قرآن میں اگر آپ لفظ حکمت کہاں کہاں آیا ہے اس کا مطالعہ فرمائیں تو یہ خود ایک مستقل ریسرچ کا عنوان ہے کہ قرآن مجید میں لفظ حکمت کس سیاق و سباق میں کہاں کہاں استعمال ہوا، اور اس سب کو اگر جمع کریں تو ایک جامع تصور، ایک جامع تصویر کیا سامنے آتی ہے. قرآن مجید کے بعد پھر کلام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور کلام ائمہ اطہار علیہ السلام میں، خصوصاً باب مدینۃ العلم، حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے ارشادات میں لفظ حکمت بار بار آیا. مراد کیا ہے حکمت سے؟ بہت سے افراد جب لفظ حکمت سامنے آتا ہے تو فوراً ان کا ذہن فلسفے کی طرف جاتا ہے، سمجھتے ہیں حکمت یعنی فلسفہ. اور ہمارے یہاں نصاب میں جو فلسفے کی کتابیں داخل رہی ہیں ایک عرصے سے، ان میں لفظ حکمت کو بالکل لفظ فلسفہ کا مترادف قرار دیا گیا ہے. مثلاً پہلے جو کتابیں شامل تھیں نصاب میں، ان میں ایک مشہور کتاب تھی ہدایت الحکمہ، حکیم الہی علامہ عثیر الدین ابہری کی، جس کی بہت سے لوگوں نے شرح کی، اور زیادہ مشہور شرحوں میں سے ایک شرح ملا صدرہ کی بھی ہے. ہدایت الحکمہ کے بعد اب ہمارے اس وقت جو حوزہ علمیہ میں کتابیں داخل ہیں، ایک ہے بدایت الحکمہ اور ایک ہے نہایت الحکمہ. یہ دونوں کتابیں بھی فلسفے کے نصاب میں شامل ہیں، اور علامہ طباطبائی رحمت اللہ علیہ کی کتاب. تو بہرحال ان کتابوں کو پڑھنے والے، ان عناوین کو دیکھنے والے، ان کے لیے لفظ حکمت مترادف ہے لفظ فلسفہ، یعنی حکمت و فلسفہ گویا مساوی تصورات ہیں، بالکل متوازی ہیں، بالکل مترادف، مترادف الفاظ. اب ظاہر ہے کہ جب آپ فلسفہ پڑھتے ہیں تو اس میں، ان کتابوں میں جو ابواب اور فصول ہیں اور جو مسائل ہیں اور جو موضوعات ہیں، اس سے کہیں زیادہ وسیع تر موضوعات وہ ہیں جو قرآن مجید کی آیتوں میں پیش کیے گئے ہیں، اور انہیں بھی مصادیق حکمت میں قرار دیا گیا. اس کے معنی یہ ہے کہ قرآن مجید میں یا احادیث شریفہ میں لفظ حکمت زیادہ وسیع تر مفہوم کے ساتھ استعمال ہوا. اور یہ جو کتابوں کا عنوان ہے، یہ ایک محدود تصور حکمت ہے. تو پھر حکمت کی تعریف کیا ہوگی؟ دیکھیے، یہ بات زبان اور اصطلاحات کے سلسلے میں بہت عام ہے کہ ایک ہی لفظ یا ایک ہی اصطلاح ایک سے زیادہ تعریفات کی حامل ہو. کہیں وہ وسیع تر تعریف کے ساتھ سامنے آتا ہے لفظ، کہیں محدود تر تعریف کے ساتھ سامنے آتا ہے لفظ.
اور اس کی بہت مثالیں آپ کو مل جائیں گی. اگر ادبیات سے لیجیے تو مثلاً علم عروض, علم عروض جو ہے لفظ العروض ڈکشنری میننگ اس کے کچھ اور ہیں, لغوی معنی کچھ اور ہیں. کہتے ہیں کہ عروض مدینہ اور مکہ اس کے اطراف میں جو علاقہ ہے اس پورے علاقے کا نام بھی عروض ہے, العروض. بہت سے لوگ الحجاز کہتے ہیں, العروض بھی کہا جاتا تھا. چونکہ یہ علم وہاں خلیل ابن احمد فراہیدی رحمۃ اللہ علیہ کو نصیب ہوا, پروردگار نے ان پر اس علم کا افادہ فرمایا, تو اس لیے اس کا نام علم العروض رکھا گیا. مگر وجہ تسمیہ یہ ہو یا اس کے علاوہ کچھ ہو, لیکن عروض کا ایک معنی کیا ہے, وہ علاقہ. پھر جب اس شخص نے, اس عظیم الشان شخص نے جو تاریخ بشر میں نادر افراد میں سے ہے, خلیل ابن احمد فراہیدی, اہل مغرب آئنسٹائن پہ ناز کرتے ہیں, آپ لوگوں کو حق ہے خلیل پر ناز کرنے کا. یہ کسی وقت صرف خلیل پر گفتگو ہو تو میں عرض کروں کہ خلیل کس عقل کا نام تھا, خلیل ابن احمد فراہیدی کس جینیس کا نام تھا, کس عبقری کا نام تھا. خلیل ابن احمد نے پورے علم کا نام رکھا علم عروض. یہ عروض جو آپ حضرات شاعری میں استعمال کرتے ہیں, شاعری کو وزن کرنے کا علم, تو ایک تو پورے علم کا نام عروض ہے, دوسرے یہی لفظ عروض پہلے مصرے کا آخری رکن جو ہے اسے بھی عروض کہتے ہیں. پہلے مصرے کا پہلا رکن صدر کہلاتا ہے, آخری رکن عروض کہلاتا ہے. دوسرے مصرے کا پہلا رکن ابتدا کہلاتا ہے, آخری رکن غرب کہلاتا ہے, بیچ کے ارکان جو ہیں وہ حشب کہلاتے ہیں. یہ شاعری کی اصطلاح ہے علم عروض کی, عروض و غرب اور صدر و ابتدا اور حشب, یہ سب شاعری کی اصطلاح ہیں, ہے نا. تو عروض پورے علم عروض کا نام بھی عروض ہے, اور وہ اس ایک رکن کا نام بھی عروض ہے کہ جو پہلے مصرے کا آخری رکن ہے عروض. جیسے مثلا اب دیکھیے, مثال میں جو وقت صرف ہو اسے درس کے وقت میں شمار نہ کیجیے گا. مثلا کوئی ایسا شعر ہو جو بحر حزج میں ہو, مثلا بحر حزج. بحر حزج کیا ہے؟ مفاعیل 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 مفاعیل, یہ بحر حزج کے ارکان ہیں. اور اس کا اب کہیے گا کہ تو اس کی عملی مثال دے دوں گے, وہ علامہ اقبال کا ایک مشہور شعر ہے, عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی, یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. یہ یہی بحر ہے بغیر بے کم و کاست, مفاعیل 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 مفاعیل, ٹھیک ہے نا. عمل سے زن مفاعیل, دگی بندی مفاعیل, ہے جنت بھی مفاعیل, جہنم بھی مفاعیل, ٹھیک ہے نا. کچھ اندازہ ہوا کس طرح لفظوں کو تولتے ہیں, لفظوں کو بھی تولتے ہیں. اب اس مصرے کو, اس میں پہلا رکن کیا ہے؟ عمل سے زندگی, عمل سے زن. یہ جو مفاعیل پہلا رکن ہے اس کا نام ہے صدر, اور آخری رکن جو ہے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی, یہ جہنم بھی جو آخری رکن ہے مفاعیل, یہ کہلاتا ہے عروض. اور بیچ میں جو دو رکن ہیں وہ کہلاتے ہیں حشر, ٹھیک ہے. میں تو مثال عرض کر رہا تھا کہ ایک ہی لفظ عروض ہے, ایک ہی علم میں اس کو دو ڈیفینیشنز کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, پورے علم کو بھی عروض کہتے ہیں اور اس ایک رکن کو بھی عروض کہتے ہیں. یہ
ڈکشنری میننگ اور اس کے علاوہ عروض اور معنی. تو یہ ہے کہ ایک ہی لفظ ایک سے زیادہ تعریفات یا ایک سے زیادہ ڈیفینیشنز کے ساتھ رائج ہے. اس میں کسی لا مشاہدہ فی الاصطلاح اس میں کسی نزاع اور اختلاف اور جھگڑے اور الجھن کی گنجائش نہیں ہے. تو لفظ حکمت کا ایک اطلاق وہ ہے جو فلسفے کے مترادف ہے. فلسفہ یعنی حکمت, حکمت یعنی فلسفہ. اگرچہ وہاں یہ فقیر ایک بات کہتا آیا ہے کہ عربی زبان میں, قرآن کی زبان میں جو لفظ حکمت ہے وہ لفظ فلسفہ سے کہیں زیادہ معنی خیز اور کہیں زیادہ باعظمت لفظ ہے. علمی اعتبار سے, عقیدتی اعتبار سے صرف نہیں عرض کر رہا ہوں, علمی اعتبار سے. لیکن پھر بھی قرآن مجید میں یہ جو کتاب فلسفے کی لکھی جاتی ہے اس میں موضوعات محدود ہیں. کچھ خاص فلسفیانہ موضوعات ہیں, وجود سے متعلق, علم سے متعلق, علم شناسی اور وجود شناسی سے متعلق کچھ مسائل ہیں جن کو فلسفے میں زیر بحث لایا جاتا ہے اور اسے آپ حکمت کہتے ہیں. قرآن مجید نے زندگی کے ہر چھوٹے بڑے مسئلے کو حکمت کے دائرے میں رکھا ہے. اگر آپ کو شاہد چاہیے ہو تو آپ صرف سورہ مبارکہ بنی اسرائیل کا مطالعہ فرمائیں. سورہ اسراء میں مختلف تعلیمات, مختلف احکامات, واجبات و سنن, مختلف آداب سکھائے گئے ہیں زندگی بسر کرنے کے. یا قرآن مجید میں اور مقامات پر خدا نخواستہ کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دے تو طلاق کس طرح دینا چاہیے, اس وقت بھی عورت کے ساتھ کس طرح کا برتاؤ کرنا چاہیے, یعنی ظلم کی گنجائش نہیں ہے, توہین کی گنجائش نہیں ہے, ٹارچر کی گنجائش نہیں ہے, نہیں بن سکتی, ایک ساتھ زندگی نہیں بسر کر سکتے, خوبصورتی سے الگ ہو جائے. اور قرآن یہ سکھاتا ہے کہ آخری یعنی اس تلخ ترین زندگی کے اقدام کو بھی دلاویز ترین طریقے سے انجام اٹھایا جائے. یہ اقدام سلیقے کو کہتے ہیں حکمت. آپ تلاش کریں قرآن مجید میں اور دیکھیں یہ مقام, یہ طلاق دینے کی بات ہو رہی ہے, طلاق کے وقت کس طرح عورت کے ساتھ سلوک کیا جائے, محترمانہ, منصفانہ, انسانی سلوک, اخلاقی سلوک, اس کو بھی حکمت. اس کے بعد جو فقرے قرآن مجید میں آئے ہیں وہاں حکمت کا لفظ آیا ہے. یا زمین پر چلو مگر اکڑ کر نہ چلو, سر جھکا کے چلو, شانے جھکا کے چلو, توازو انکسار کے ساتھ چلو, خاکساری کے ساتھ چلو. یہ قرآن مجید کی ایک تعلیم ہے, سورہ مبارک ہے بنی اسرائیل میں. یا اسی کے ساتھ یہ تعلیم ہے کہ دیکھو خرچ کرو تو بے انتہا خرچ نہ کرو, اور پیسے بچاؤ تو حد سے زیادہ بخل سے کام نہ لو, حد سے زیادہ کنجوسی بھی نہ کرو, بخل سے بھی کام نہ لو, اور ایسا بھی نہیں کہ بس ہاتھ کھلا ہوا ہے, اسراف ہو رہا ہے, تبذیر ہے, ایسا بھی نہ کرو, میانہ روی سے رہو اقتصادی مسئلے میں. اور اس کو بھی, اس تعلیم کو بھی حکمت کے مصادیق میں قرار دیا. حکمت آپ اگر قرآن مجید عنایت فرمائیں تو میں وہ مقام آپ حضرات کے سامنے عرض کروں. بر محمد و آل محمد صلوات.
خوشنودی امام زما باواز بلند صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. دیکھیے یہ تمام تعلیمات ایک سلسلے میں ہیں, والدین کے ساتھ سلوک کیسا کرو. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ, یہاں سے پڑھنا شروع کیجیے. توحید فل عبادہ اور توحید فل عبودیہ سے بات شروع ہوتی ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اللہ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو, اور میں ایک گزرا ترجمہ کرتا ہوں آگے بڑھنا. وَبِالْوَالِدَيْنِ والدین احسانہ, اور اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئے. یہاں پر ایسے عرض کر دوں کہ احسان سے مراد یہ سمجھ لیجیے کہ جو ہمارے یہاں اردو میں لفظ احسان استعمال ہوتا ہے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ احسان کے معنی ہیں کہ کسی کے ساتھ اس طرح کا سلوک کرنا جیسے کوئی مسکین ہو آپ اس کے ساتھ سلوک کر رہے ہیں اور آپ کا ہاتھ گویا بلند ہے. ماں باپ کے مقابلے میں بیٹا کچھ بھی کرے, اولاد کچھ بھی کرے, وہ اس مفہوم میں احسان نہیں ہے. قرآن مجید میں احادیث شریفہ میں احسان اس خاص مفہوم کے ساتھ آیا ہے, کسی بھی کام کو بہترین طریقے سے انجام دینے کا نام ہے احسان. کوئی بھی کام کریں بہترین سلیقے کے ساتھ کریں وہ احسان کہلاتا ہے. حسن سے حسن کے ساتھ انجام وہ احسان. تو ماں باپ کی جو خدمت ہے وہ بھی اس بہترین طریقے سے انجام دی جائے کہ ماں باپ کو یہ احساس نہ ہو کہ اب ہم اولاد پر بار ہو گئے, وہ بھی بن گئے کہ ہماری ضرورتیں بیٹے پوری نہیں کر سکتے یا اور جتنے بھی پہلو ہو سکتے ہیں. کسی بھی اعتبار سے ناگواری کا ہے تاثر نہ ابھرنے پائے, اس لیے احسان کا لفظ استعمال ہوا کہ اس کو بہترین طریقے سے انجام دیا. بہرحال یہاں سے گفتگو شروع ہوتی ہے, اور پھر دوسری آیت یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ, ان کے لیے اپنے شانوں کو اس طرح جھکا کے رکھو گے جیسے تواضع کے ساتھ بساتھ جھکایا جاتا ہے. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا کما رب بیانی صغیرہ ربکم اعلم بما فی نفوسکم, یہ سب آیتیں ایک ساتھ. وآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ اِنَّ الْمُبَذِّرِينَ كَانُوا اِخْوَانَ الشَّيَاطِينَ, یہ سلسلے. وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا. اسی میں یہ بھی حکم آیا وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ, فقر و فاقے کے خوف سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرو. اب اس میں وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ, کسی کو قتل نہ کرو, کسی یتیم کا مال نہ کھاؤ. وَأَوْفُوا الْكَيْلَ إِذَا كِلْتُمْ وَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ, دیکھو اگر تم تول رہے ہو کوئی چیز تو سلیقے سے تولو, ترازو ٹھیک ہو تولنے کا طریقہ بھی ٹھیک ہو, ترازو بھی ٹھیک ہو اور تمہارے تولنے کا طریقہ بھی ٹھیک ہو, یعنی کسی بھی صورت سے خیانت نہ ہو, کم لینا یا کم دینا یہ تصور نہ رکھو. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ, اور دیکھو جس چیز کا تمہیں علم نہیں ہے اس کے پیچھے نہ چلو, اس کی پیروی نہ کرو.
ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. تمہاری بصارت، تمہاری سماعت، تمہاری عقل، تمہارا دل، ہر چیز مسئول ہے، ہر چیز جواب دہ ہے. یہ سب باتیں، ولا تمشی فی الارض مرحا، زمین پہ اس طرح نہ چلو جیسے متکبر انسان چلتا. یہ سب باتیں بیان کی گئیں اور اس کے بعد پھر یہ آیت آتی ہے جہاں کہا گیا ہے ذالک، اب آیت دیکھیں، ذالک مما اوحا الیک ربک من الحکمہ. کتنے احکامات آئے، زندگی کا کوئی شعبہ چھوٹا نہیں ہے، تھیوریٹیکل ایشوز سے لے کر پریکٹیکل ایشوز تک، لیکن زیادہ تر اس میں پریکٹیکل اسپیکٹس ہیں، واضح ہیں. لا تقف ما لیس لک بہ علم میں بھی پریکٹیکل اسپیکٹ پر زور زیادہ ہے، ہرچند کہ اس میں لازمی طور پر تھیوریٹیکل اسپیکٹ بھی موجود ہے. لا تقف ما لیس لک بہ علم، یعنی جس چیز کا تمہیں علم نہ ہو اس کی پیروی نہ کرو. اس میں تھیوریٹیکل اسپیکٹ تو ہے، لیکن اصل زور ہے پیروی نہ کرنے پر، جس چیز کا تمہیں علم نہیں ہے اس کی پیروی نہ کرو. یہ تمام باتیں اس کے ساتھ، مال یتیم نہ کھاؤ، نفس محترمہ کو قتل نہ کرو، گناہ نہ کرو، فحشیات میں مبتلا نہ ہو، ماں باپ کا احترام کرو، بعد توحید باری تعالیٰ تک پہنچتی ہے کہ اس ایک ذات پاک کے علاوہ کسی کی بندگی نہ کرو. یہ سب سلسلہ بیان چلا رہا ہے اور اس میں کہا گیا ذالک مما اوحا الیک ربک من الحکمہ، یہ وہ ہے جو تمہارے پروردگار نے تمہارے اوپر نازل کیا ہے، وحی فرمائی ہے حکمت میں سے. اور یہ ایک مقام، صرف یہ ایک تسلسل جو ہے، اس میں ظاہر ہے میں نے پوری پوری آیتیں بھی نہیں پڑھی آپ کے سامنے، صرف عناوین عرض کر دی. کتنا متنوع، کتنا مختلف منظرنامہ سامنے آیا، زندگی کے مختلف شعبے، راستہ چلنے کا سلیقہ، دکان پہ بیٹھ کے مال تولنے کا طریقہ، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک، علمی عملی مسائل، واضح ہے. یعنی گویا کہ زندگی کا کوئی بھی شعبہ ایسا نہیں ہے جو حکمت کے دائرے میں نہ آتا ہو. میں دیکھا کہ لفظ حکمت جو ہے یہ کس قدر قرآن مجید کے سیاق و سباق میں اور احادیث کے سیاق و سباق میں لفظ حکمت بہت گہرائی اور بہت وسعت رکھنے والا لفظ ہے. یعنی لفظ جس معنی کی طرف اشارہ کرتا ہے وہ معنی بہت گہرے، بہت وسیع معنی ہیں، تہ در تہ حکمت. اب آپ چند اب تلاش کیجئے گا قرآن مجید میں کہاں کہاں، یہ گویا ہوم ورک. آج کل تلاش کرنا آسان ہے، کمپیوٹر پر بیٹھیے، سرچ کیجئے لفظ الحکمہ قرآن مجید میں کہاں کہاں ہے، ایک تھیسس آپ کی تیار ہو جائے گی. ظاہر ہے اس کو آپ ریسرچ کریں، اس کو دیکھیں، اس کو آیتیں کوٹ کریں اور ساتھ میں اس کے ٹرانسلیشنز کو دیکھیں، پھر خود اپنی عقل سے غور فرمائیں کہ یہ ٹرانسلیشن درست ہے یا اس سے بہتر کیا جا سکتا ہے. جن حضرات میں یہ اہلیت و صلاحیت، اب کچھ فقرے احادیث شریفہ سے اور خصوصیت سے ارشادات حضرت امیر المومنین علی بن ابی طالب. لیکن یہاں بھی پہلے وہی بات ہے کہ ایک تو یعنی وہی وسعت ہے
کہ آپ لفظ حکمت کو فلسفے کے مترادف کے طور پر صرف نہ دیکھیں. ابھی وہ فلسفہ جس میں بنیادی موضوع صرف دو ہے, وجود اور علم, یا اونٹولوجی ہے اور یا اپیسٹیمولوجی, ان دونوں کا مجموعہ جو فلسفی ہے, اس فلسفی سے کہیں زیادہ ڈائیورسٹی, کہیں زیادہ تنوع حکمت کے موضوعات میں. جتنی متنوع اور تہدار زندگی ہے اتنا ہی متنوع اور تہدار معنی حکمت کا دائرہ ہے. اب امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کی زبان مبارک سے ایک فقرہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہم تک پہنچا ہے جو بہت مشہور ہے, جس میں کہا گیا کہ الحکمت والۃ المؤمن اینما وجدہا اخذہا. حکمت مومن کی گم شدہ متاع ہے, جہاں بھی اسے مل جاتی ہے وہ اسے حاصل کر لیتا ہے, لے لیتا ہے. لیکن یہ ایک عام اذن ہے کہ تمہیں حکمت کی بات جہاں سے بھی ملے لے لو. یعنی حصول علم و حکمت کے لیے تعصب نہیں پایا جانا چاہیے, کسی بھی قسم کا تعصب یا کسی بھی قسم کی ڈسکریمنیشن نہیں ہونا چاہیے کہ ہمیں یہاں سے بات لینی ہے اور یہاں سے نہیں لینی. اسی لیے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی سیاق و سباق میں فرمایا ہے کہ انظر الى ما قال ولا تنظر الى من قال, یہ دیکھو کہ کہا کیا ہے, یہ نہ دیکھو کہا کس نے, کس نے کہا ہے یہ نہ دیکھو, کیا کہا ہے یہ دیکھو. تو جہاں سے بھی اچھی بات ملے, حکمت کی بات ملے, علم ملے, لے لینا چاہیے. لیکن بات ابھی ایک یہ ہے کہ حکمت کا جو ایک تصور ہمیں قائم کرنا ہے اور بہرحال اسے ایک ڈیفینیشن تک پہنچنا ہے, اس کے لیے ہم حضرت کے مختلف جملوں کو دیکھتے ہیں کہ کیا ہے. اب آپ نے مثلا فرمایا رأس الحکمت لزوم الحق, یہ ایک فقرہ. رأس الحکمت لزوم الصدق, یہ بھی ایک فقرہ. رأس الحکمت لزوم الحق یا رأس الحکمت لزوم الصدق, اور ایک جگہ یہ ہے کہ رأس الحکمت لزوم الحق و طاعت المحق. حکمت کا سرآغاز یہ ہے, حکمت کا سرچشمہ جو ہے, حکمت جہاں سے شروع ہوتی ہے, حکمت کا پہلا سرا, رشتہ حکمت کا پہلا سرا جو ہے وہ یہ ہے لزوم الصدق, انسان سچ کے ساتھ اپنے کو وابستہ کرے. صدق, ٹروتھ. خود لفظ صدق بہت بڑا لفظ ہے اور اس میں بھی دو پہلو ہیں. ایک صدق جو منطق اور فلسفے میں صدق اور کرم کا تصور ہے, قضایا کا صدق و کرم, اور دوسرے زندگی میں عملی طور پر, عملی جہد بھی اور یعنی یہاں بھی ہم تھیوریٹیکل اور پریکٹیکل دونوں اسپیکٹ, نظری اور عملی دونوں پہلوؤں سے, فکری نظری یا عملی اور تطبیقی, ہر اعتبار سے انسان سچ کے ساتھ وابستہ ہو, یہ ہے حکمت کا سرا. حکمت شروع یہاں سے ہوتی, لیکن بات یہی نہیں. اسی ترکیب کے ساتھ رأس الحکمہ, اسی کے ساتھ اور فقرے ہیں. اب دیکھیں یہاں پہ ٹھہر کر اس بات کی طرف اشارہ کرنا ضروری ہے
کہ حدیث کی کتابوں میں، تذکروں میں، مجموعوں میں جتنے اقوال ملتے ہیں منسوب حضرت امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام، منسوب جو حدیثیں ملتی ہیں ان کے بارے میں یہ طے کرنا کہ واقعی یہی الفاظ بعینہ، یہی عبارت بعینہ دہن مبارک پیغمبر سے یا دہن معصوم سے نکلی ہے، یہ بہت مشکل ہے. اور کوئی آخری بات طے تبھی کی جا سکتی ہے جب یہ یقین حاصل ہو جائے کہ یہ بات بعینہ دہن معصوم سے، دہن پیغمبر سے نکلی، دہانِ امیر المومنین. چونکہ اس طرح کے جتنے فقرے ہیں ان میں سے بہت کم وہ ہیں جو صحیح سلسلہ سند کے ساتھ ہم تک پہنچے ہوں، اور جو صحیح سلسلہ سند کے ساتھ ہم تک پہنچے ہیں ان میں بھی سلسلہ سند صحیح ہے یہ تو یقین حاصل ہو جاتا ہے. اس سلسلے سند کے ساتھ جو فقرہ ہم تک پہنچا ہے واقعاً یہ فقرہ ایز اٹ از دہن معصوم سے نکلا، یہ یقین پھر تعبدی طور پر حاصل کیا جاتا ہے، مان لیتے ہیں کہ ہاں اس لیے اور کوئی چارہ نہیں، اور کوئی چارہ نہیں. اس لیے کہ سلسلے سند کے صحیح ہونے کے باوجود ہم قسم کھا کر قرآن مجید کی یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان میں سے کسی سے کہیں پہ سہو نہیں ہوا، یا لفظ ذرا سا آگے پیچھے نہیں ہوا، یا کبھی ہوتا ہے، اکثر ہوتا ہے کہ سننے والے نے کسی خطیب کی بات سنی اور اپنے طور پر اس نے سمجھا کہ میں نے یہ بات سمجھ لی. اگر سمجھ لی اب 10 سال کے بعد وہ بات جو سمجھی تھی جب سمجھ لی تو عموماً الفاظ کی طرف سے بے پرواہ ہو جاتا ہے انسان، بات سمجھ لی ہاں، اب کیا کہا تھا لفظ نہیں یاد رکھتا، وہ بات یاد رکھتا ہے. کچھ دنوں کے بعد وہ بات دہرانا چاہتا ہے تو وہ الفاظ اسے یاد نہیں رہتے، اپنے لفظوں میں وہ اس بات کو دہرا دیتا ہے. یہ ایک عام فینومینل ہے، یہ ایک عام بات ہے، واضح بات ہے. اس میں کوئی نہ خیانت کی نیت ہوتی ہے، کسی طرح کی بد نیتی نہیں ہوتی، لیکن ہمارے لیے مشکل یہ ہے کہ بات اگر معصوم کی ہو جہاں الفاظ بھی اہمیت رکھتے ہوں تو پھر وہ بات اگر کوئی منتقل کر دے اپنے لفظوں میں تو بات بننے کے بجائے بگڑ جائے. دیکھ رہے ہیں آپ مشکل کیا ہوتی ہے؟ یعنی راوی، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ نعوذ باللہ کذوب ہے، غیر ثقہ ہے، فاسق ہے، نہیں، راوی سچا ہے، راوی صدوق ہے، راوی ثقہ ہے. راوی کے نام کے آگے 3 بار لکھ دیجئے ثقتن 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 ثبتن جلیل القدر، سب کچھ ہے. قرآن مجید ہاتھ میں لے کے اللہ کی قسم کھا سکتے ہیں کہ سہو نہیں ہوا ہوگا اسے؟ اچھا جہاں اس وقت سے لے کے اب مثلا، اچھا اب تک نہ چھوڑیے چونکہ جب مجموعے مرتب ہو گئے تب تک، بیچ میں 20 راوی ہیں، 10 راوی ہیں، 12 راوی ہیں، 14 راوی ہیں، یہ 10, 20, 12, 14 میں سے کسی کو سہو نہیں ہوا، بھول نہیں ہوئی، واضح ہے. یہ ایک بالکل دوسری بحث آ گئی درمیان میں، لیکن یہ اشارہ اس لیے ضروری تھا کہ اب جو الفاظ میرے سامنے ہیں، ابھی آپ حضرات کے سامنے آنے سے پہلے یہ چند فقرے میں نے نوٹ کیے ہیں جو صرف ایک لفظ راس الحکمہ سے شروع ہوتا ہے. راس الحکمت لزوم الصدق، ایک جملہ، راس الحکمت تجنب الخدع، حکمت کا سرا یہ ہے کہ انسان
धोखे से बचे, धोखेबाजी से बचे। अब देखिए लफ्जों का, लफ्जों की अहमियत, असल अहमियत तो वाणी की है, लेकिन लफ्जों की क्या अहमियत होती है। अभी मैंने एक लफ्ज दो बार, एक जुमला दो बार कहा, जरा से फर्क के साथ। इंसान धोखे से बचे, इंसान धोखेबाजी से बचे, दोनों जुमलों के मानी अलग अलग समझे जाएंगे। इंसान धोखे से बचे यानी दूसरा कोई धोखा दे रहा है उससे खुद बचे, और इंसान धोखेबाजी से बचे यानी खुद धोखा किसी को ना दे। पढ़ रहे हैं मेरा ख्याल है आप हजरात भी यही समझे होंगे। तो अगर आपने सिर्फ धोखा लफ्ज इस्तेमाल किया तो क्या मानी होंगे, और धोखेबाजी का लफ्ज इस्तेमाल किया तो क्या मानी होंगे, जुमले का मफहूम जरा जरा। इसीलिए कहते हैं लफ्ज के अंदर जो मादा है और जो उसकी हयात है, अगर मादा वही रहे हयात बदल जाए तो भी मानी बदल जाते हैं। मुझे अंदाजा है कि आप हजरात इस तरह की मुंह शगाफियों के बहुत आदि नहीं हैं, मगर मेरे साथ तो एक अरसे से हो गए हैं। मैं उसकी मिसाल दे दूं ना, मादे और हयात के क्या, हयात यानी शक्ल सूरत, और मादा यानी वो चीज जिससे वो शक्ल सूरत बनाई जाती है। तो जैसे फे ऐन लाम फ़ाला लफ्ज है, फे ऐन लाम यही है। अब इसकी सिर्फ अगर कोई इजाफा हर्फ का ना करें, सिर्फ हरकतों की तब्दीली से कितनी शक्लें हो सकती हैं। फ़ाला एक शक्ल है, फ़ाला दो शक्ल है, फ़ुएला तीन शक्ल है, वो बदल रही है। फ़अलुन फ़िअलुन फ़ुअलुन शक्लें बदल रही हैं, अलग अलग लफ्ज है, हैं? अब इसमें एक लफ्ज के इजाफे के साथ मादा वही रहा फ़ाइल लाम, लेकिन अलिफ बढ़ा दिया और फ़ाइलुन बना दिया, तो फ़ाइल एक हयात है और मादा उसमें फ़ाइल लाम कर, और फिर मफ़ऊलुन मीम और वाव के इजाफे के साथ, ठीक है, बुनियादी फ़ाइल लाम उसमें शुरू में मीम और बीच में वाव लगा दिया और ज़ेर ज़बर की खास तरतीब दे दी, मानी बदल रहे हैं। इसे कहते हैं कि जो बुनियादी लफ्ज है फे ऐन लाम वो मादा है, और जो शक्लें बदलती जा रही हैं वो हयात है। कभी कभी अगर रावी ने किसी मादे को बाकी रखते हुए शक्ल भी बदल दी, और वो भी खुशनियती के साथ, वो ये समझा कि जो कहा था मासूम ने वो मैं समझ गया हूं, लेकिन ये आगे जो शख्स है शायद ये ना समझ पाए, उस लफ्ज को उसने उसी लफ्ज को अपनी फहम के मुताबिक लफ्ज बदला खुश नियति के साथ कि मासूम का पैगाम पहुंच जाए, लेकिन इसने जो समझा था इसकी समझ उस हयात में दाखिल हो गई। तसरुफ हुआ ना, वाजे हुई बात, ये नाजुक सा ये दकीक फर्क समझे आप। मासूम ने जो कहा था उसको समझा गैर मासूम ने, अब ये कौन कह सकता है कि मासूम ने जो कहा था वो इस गैर मासूम ने जो समझा वो सच फीसद वही समझा जो मासूम समझाना चाह रहे थे, और ये अपनी जगह समझ के मुतमईन हो गया, उठ गया कि मैं समझ गया, खुशी खुशी गया और दूसरे को समझा रहा है। दूसरे को क्या समझा रहा है, वो समझा रहा है जो खुद समझा, अल्फाज नकल नहीं कर रहा है मानी नकल कर रहा है। अब ये जो लफ्ज हमें दे रहा है ये लफ्ज इसके हैं, ये लफ्ज मासूम के नहीं है, वाजे है, और हम तक ये लफ्ज पहुंचा, हम तो इस लफ्ज को सामने रख के हुक्म देंगे ना। अब एक मुहक्किक की या एक फकीह की या एक मुज्तहिद की क्या मुश्किलें होती हैं ये आप समझ सकते हैं, वाज़े हैं। ये भी एक फकाहत का सिलसिला, हम तफक्कुह कर रहे हैं यानी कलाम मासूम को समझना चाह रहे हैं। तो अब एक फिक्र आया, रासुल हिकमत लुजूम अस्सिदक़,
हिकमत का सिरा क्या है? सच के साथ वाबस्ता हो जाना, सच को पकड़ लेना। दूसरा है रासुल हिकमत है लुजूमुल हक। अब सिद्क की जगह हक आ गया। सिद्क और हक एक दूसरे के साथ रहते हैं मगर एक दूसरे के मुतरादिफ नहीं है, मुकम्मल तौर पर मुतरादिफ नहीं है। रासुल हिकमत है मुदारातुन नास। अब देखिए बिल्कुल शुरू में वही था रासुल हिकमा, फिर आ गया मुदारातुन नास। मुदारातुन नास के बारे में है कि लोगों के साथ जाहिरी खुश अखलाकी बरतो, यह है मुदारात। बा दोस्ता तलतुफ बा दुश्मना मुदारा। मुदारात यानी अच्छे उसलूब से किसी से बात करने का दिल नहीं चाह रहा है लेकिन ऐसे बात कीजिए कि उसे पता चले कि ये बिल्कुल मुझसे गुफ्तगू करने के लिए मुश्ताक बैठे हुए। मिसाल दी है मैंने, है मुदारात का मफहूम इसी तक महदूद नहीं है। कोई शख्स है आपका दुश्मन है मुखालिफ है और आप उसे बिल्कुल गुफ्तगू नहीं करना चाहते, आमना सामना नहीं करना चाहते, लेकिन वो आ गया आपके सामने और आप इस पुरतपाक अंदाज से मिले कि जैसे आप मुश्ताक थे उससे मिलने के लिए है? और ये पुरतपाक अंदाज आपने सिर्फ इसलिए इस्तेमाल किया ताकि उसके शर से महफूज रहे, इसे मुनाफिकत नहीं कहते, इसे मुदारात कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? मुदारात। ठीक है ना, ये ख्याल रहे कि ये मुनाफिकत नहीं है, इसे मुनाफिकत नहीं कही। पहली बात ये याद रखिए मुनाफिकत का लफ्ज सिर्फ वहां इस्तेमाल कीजिएगा जहां बात दीन ईमान की हो, जहां अल्लाह और रसूल की बात हो। अल्लाह के बारे में रसूल के बारे में इमाम के बारे में दिल में ईमान न रखना और जबान से ईमान का इजहार करना ये मुनाफिकत है। अब जिंदगी के आम मामलात में एक दूसरे के साथ जो बात होती है तौरीय की उसको भी लोग मुनाफिकत कहते हैं, ये जुल्म है, मुनाफिकत नहीं है। एक दोस्त अहबाब या आपस में रिश्तेदार दुश्मन ये कहते हैं फला साहब मुनाफिकत करते हैं मेरे साथ, ये लफ्ज मुनासिब नहीं है। तौरीय से काम लेते होंगे किसी वजह से, ठीक है, या दुश्मन के शर से बचने के लिए अगर आप कोई ऐसा अंदाज इख्तियार करते हैं कि आप इजहार ना करें कि आप उससे खाइफ हैं या आपके दिल में उसकी तरफ से दुश्मनी है या आपको मालूम है कि वो आपका दुश्मन है, आप एक हिजाब रखना चाहते हैं दरमियान में, तो ये मुनाफिकत नहीं है, जिंदगी बसर करने का एक अच्छा सलीका है। इसे कहते हैं मुदारात है? ये मुदारात जो ये होना चाहिए, कभी कभी हिजाब दरमियान में रहे तो खुद ये हिजाब जिंदगी को खूबसूरत बना देता है। दुश्मन आपके सामने बैठा है और दुश्मन ये समझ रहा है कि आप उसको दुश्मन नहीं समझते, आपको उसकी दुश्मनी का इल्म नहीं है और आप भी यही जाहिर करें कि आपको उसकी दुश्मनी का इल्म नहीं है, ये हुस्न जिंदगी है, ये जिंदगी बसर करने का एक खूबसूरत अंदाज है और ये भी मसादीक मुदारात में है। रासुल हिकमत मुदारातुन नास, ये भी हजरत की तरफ मंसूब एक जुमला है। हिफ्ज़ुद्दीन समरतुल मारिफा व रासुल हिकमा, दीन की हिफाजत इल्म का समरा है और हिकमत का सिरा है। अब यहां भी रासुल हिकमा का लफ्ज आया, देख रहे हैं ला हिकमत और रासुल हिकमा ये कहां कहां इस्तेमाल हो रहा है ये लफ्ज। तजर्रुल गुसस या तजर्रु गुसस الحكم حلم, تجرع غصص الحلم فانه راس الحكمه, तुम हिल्म से काम लो और तल्ख घूंट पी जाओ, ये भी हिकमत का सिरा है। आपको गुस्सा आया, गुस्सा पी गए, हिल्म से काम लिया, तजर्रा गुस्सा सल हिल्म फिर नहो रासुल हिकमा,
ये भी हिकमत का सिला। अब देखिए कहाँ कहाँ हिकमत का इतलाक हो रहा है, उसी तरह जैसे कुरान मजीद में माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक से पेश आओ, गुस्से के साथ पेश ना आओ, तकब्बुर के साथ ना चलो, माल यतीम ना खाओ, सौदे में तौलो तो तराजू का इस्तेमाल सही करो वगैरह वगैरह। देखिए मुख्तलिफ घर के मामलात, बाजार के मामलात, इल्म हिकमत के मामलात, ये सब अलग अलग हैं और हर जगह लफ्ज़ हिकमत इस्तेमाल हो रहा है। वही शान यहाँ कलाम अमीरुल मोमिनीन रासुल हिकमत सिद्क के साथ, रासुल हिकमत हक के साथ, रासुल हिकमत इताअत मुहक के साथ, रासुल हिकमत गुस्सा पीना भी है, रासुल हिकमत मुदारात भी है, ये सब रासुल हिकमत। उसके बाद बहुत से फिक्रे हैं जहां रासुल हिकमा के बजाय समरतुल हिकमा का लफ्ज इस्तेमाल होता है। समरतुल हिकमत अल्फौज, हिकमत का समरा फल क्या है, कामयाबी। कहीं है समरतुल हिकमत अत्तनज़्ज़ुह अनिद दुनिया, हिकमत का एक समरा यह है कि इंसान दुनिया से, आलाइश दुनिया से उसका दामन पाक रहता है। तनज़्ज़ुह, मुनज़्ज़ा हो जाता है, मादे और मादियात की कीचड़ और दलदल में धंसता नहीं है उसका पांव, मादे और मादियात का गुबार उसके दामन पे नहीं जमता, पाक रहता है, आलाइश दुनिया से पाक रहता है, दुनिया की कसाफतों से पाक रहता है। ये समरा है किसका, हिकमत का। इसी तरह और भी अल्फाज हिकमत के, यहां पर दो फिक्रे और मैं अर्ज करना चाहूंगा। देखिए एक लफ्ज हिकमत है और एक लफ्ज इल्म है, दोनों के मानी में फर्क है। बिल एक फिक्रा हजरत से मशहूर है, बिल इल्म तुअरफुल हिकमा, इल्म के जरिए से हिकमत पहचानी जाती है। तवज्जो रखिएगा, इल्म के जरिए से हिकमत पहचानी जाती है। और दूसरा फकरा है बिल हिकमत युक्शफु गिताउल इल्म, हिकमत के जरिए से इल्म का पर्दा उठता है। इल्म मुनकशिफ होता है, हिकमत के जरिए से इल्म मुनकशिफ होता है। पहले फकरे में था इल्म के जरिए से हिकमत पहचानी जाती है। यहां पर अगर ये तय हो जाए कि ये जुमले मुआक्यान मासूम अलैहिस्सलाम के ज़बान के दहने मुबारक से निकले तो इल्मियात की एक बड़ी बहस शुरू हो जाएगी कि दरअसल इल्म और हिकमत मुतरादिफ अल्फाज हैं या इल्म और हिकमत दो अलग अलग चीज़ें हैं। एपिस्टेमोलॉजी की बहस यहाँ शुरू हो जाएगी कि हिकमत क्या है, इल्म क्या है, इल्म का रुतबा क्या है, हिकमत क्या रुतबा क्या है, हिकमत हाकिम है इल्म पर या इल्म हाकिम है हिकमत पर, ये एक दूसरे से मुकद्दम कौन है, मुअख्खर कौन है, रुतबा किसका किससे बढ़कर है, वाज़ेह है। ये अभी मैंने सिर्फ अर्ज कर दिया आपके सामने, चंद फकरे अर्ज कर दिए और इस लिहाज से अर्ज किए कि हजरत से मंसूब ये फकरे हैं। मैं किसी एक फकरे पर भी, जैसे कि मैंने अर्ज किया, किसी एक फकरे पर भी मैं कुरान मजीद हाथ में लेके ये कसम नहीं खा सकता कि यह फकरा यूं ही ज़बान मुबारक अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से अदा हुआ है, नहीं कह सकता। लेकिन मंसूब है हजरत से ये फकरे, ज्यादातर ये फकरे ज्यादातर किताबों में हजरत से मंसूब है। चूंकि हजरत से मंसूब हैं तो इनमें यकीनन इतना यकीन हासिल हो जाता है कि ये या इस जैसी कोई बात हजरत ने कही है, और ये या इस जैसी कोई बात अगर हजरत ने कही है तो इसमें हमारे लिए रोशनी जरूर है। उस रोशनी में हमें अपनी जिंदगी को मुनज़्ज़म करना, और अगर हम इस रोशनी में, इतनी ही रोशनी में जो रावियों से छन छन के हम तक पहुंची,
इतनी ही रोशनी में अगर हम अपनी ज़िंदगी को मुनव्वर बनाना चाहें, रोशन बनाना चाहें, तो ये ज़िंदगी इतनी रोशन और इतनी ताबनाक हो जाएगी कि फिर मैं दोहराऊंगा अपना वो जुमला कि ये सूरज की रोशनी मांद पड़ जाएगी, आपकी अकल की रोशनी उससे कहीं ज़्यादा ताबनाक रोशनी होगी। इंसान की अकल, सूरज तमाम मौजूदात मादिया को रोशन करता है, इंसान की अकल वो है जो सूरज की रोशनी को रोशनी कहती है, रोशनी का नाम देती है, रोशनी समझती है, रोशनी को रोशनी का एतबार बख्शती है। यह है अकल का रुतबा, किसी चीज को उसका सही एतबार न मिले, कोई चीज उस अपनी सही मकाम और मंजिलत पे न रखी जाए, तो इससे बड़ा कोई जुल्म नहीं है। रोशनी को रोशनी का एतबार अदा करना यह अकल इंसानी का काम है। ये अकल परवान चढ़ेगी इन्हीं इरशादात और इन्हीं आयात कुरानिया की रोशनी में। इंशाअल्लाह अगर हम कुरान मजीद की आयतों की रोशनी में और कलाम पैगंबर और कलाम वसी पैगंबर हज़रत अमीर मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब की रोशनी में हिकमत की तारीफ मुअय्यन करने के काबिल हो सके और इल्म और हिकमत और मारिफत और इसके और मरातिब को कश्फ करने के लायक हो सके तो ये एक गैर मामूली काम होगा। और अगर हमने ये कर लिया तो हमारी शख्सियत में वो बुनियाद मजबूत और मुस्तहकम हो जाएगी जिस बुनियाद पर पूरा निज़ाम इल्म अखलाक भी कायम होगा और जिस बुनियाद पर हम इल्म फुतूहत के दरवाज़ों पर दस्तक दे सकेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। اللهم صل على